چار مصرے حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے کہ قدموں سے ہے لپٹا ہوا ہر فتح کا چہرہ، قدموں سے ہے لپٹا ہوا ہر فتح کا چہرہ، آبسہ کوئی دوسرا رہبر نہ ملے گا۔ قدموں سے ہے لپٹا ہوا ہر فتح کا چہرہ، آبسہ کوئی دوسرا رہبر نہ ملے گا۔ سجاد تیرے چاہنے والوں کے گھروں میں زنجیر تو مل جائے گی، خنجر نہ ملے گا۔ سجاد تیرے چاہنے والوں کے گھروں میں زنجیر تو مل جائے گی، خنجر نہ ملے گا۔ میں بسد ادب احترام گزارش گزار ہوں علی جناب مولانا علی مہدی رضوی صاحب قبلہ سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں منظوم نذرانے عقیدت پیش کریں، استقبال نعرے درود سے کریں۔ اللہم چند اشعار صدیق کبرا حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے حوالے سے حاضر کروں۔ ذکر معصومہ سے محفل کو جگانا چاہیے، بطور خاص شعر دیکھیں گے۔ ذکر معصومہ سے محفل کو جگانا چاہیے، ذکر معصومہ سے محفل کو جگانا چاہیے، بزم کے ماحول کو جنت بنانا چاہیے، بزم کے ماحول کو جنت بنانا چاہیے۔ اور بطور خاص یہ شعر کفر و بے دینی کے اس بگڑے ہوئے ماحول میں، جہاں جہاں ذاتون سے میرا خطاب ہے، کفر و بے دینی کے اس بگڑے ہوئے ماحول میں، بوزر و سلمان بن کر آگے آنا چاہیے، بوزر و سلمان بن کر آگے آنا چاہیے۔ اور شعر حاضر ہے طاہرہ کا تذکرہ افکار کی تطہیر ہے، طاہرہ کا تذکرہ افکار کی تطہیر ہے، بس اسے ذہنوں کا پیمانہ بنانا چاہیے، بس اسے ذہنوں کا پیمانہ بنانا چاہیے۔ اور شعر حاضر کروں کہ نام زہرا قلب مومن کو بناتا ہے قوی، نام زہرا قلب مومن کو بناتا ہے قوی، بس اسی کو اسلحہ اپنا بنانا چاہیے، بس اسی کو اسلحہ اپنا بنانا چاہیے۔ ذکر معصومہ سے محفل کو جگانا چاہیے۔ نعرہ صلوات پڑھیں محمد۔